السلام علیکم خواتین و حضرات. انفارمیشن سسٹمز سیریز CS507 کا لیکچر نمبر 34 مجاہد عشائی کے ساتھ. آپ کو یاد ہے کہ جی گزشتہ لیکچر میں ہم نے جو فزیکل تھریٹس اور ان کے حوالے سے کیا تدابیر کی جانی ہے اس کا تفصیل ذکر کیا تھا. آج کے لیکچر میں ہم گفتگو شروع کریں گے ان کنٹرولز کے بارے میں جو کہ سسٹم کو ایکسس دیتے ہیں یا سسٹم میں موجود ہوتے ہیں. اور جب سسٹم کا لفظ ہم یہاں پہ استعمال کر رہے ہیں تو اس سے مراد ہماری انفارمیشن سسٹمز ہیں اور وہ تمام انوائرمنٹ ہے کہ جس میں انفارمیشن سسٹمز چل رہے ہیں. کنٹرولز, فزیکل کنٹرولز کی بات جیسا میں نے کہا گزشتہ لیکچر میں ہو چکی ہے. کچھ پروسیجرل کنٹرولز بھی ہوتے ہیں جن کا شاید اس انوائرمنٹ سے تعلق نہیں ہوتا. یہ پروسیجرل کنٹرولز جو ہیں یہ تو کسی بھی سسٹم, چاہے وہ پرچیزز کا سسٹم ہو, وہ سیلز کا سسٹم ہو, وہ پروڈکشن پلاننگ کا سسٹم ہو, بجٹنگ کا سسٹم ہو, کوئی بھی سسٹم ہو یا کوئی بھی پروسیجر ہو, اس حوالے سے اس کے اندر جو ان بلٹ کنٹرولز کچھ ایسے ہوں گے کہ جو صرف مینولی ان کو جو ہے وہ ہم ہینڈل کرتے ہیں. یہ کنٹرولز جو ہیں جو کہ کسی پروسیجر کا ایک نیچرل حصہ ہے, کیونکہ ان کو آپ صرف اس حال میں کمپیوٹرائز ایکسٹینٹ تک کر سکتے ہیں کہ آپ ایک پیپر فری انوائرمنٹ میں کام کر رہے ہوں. آپ تمام تر اپروولز جو ہیں وہ ڈیجیٹلی دے رہے ہوں, تو تب یہ پاسبلٹی ہے کہ بہت ساری چیزیں جو ہیں یا وہ پروسیجرز یا وہ کنٹرولز جو کہ مینولی کیے جاتے ہیں ان کو بھی ہم اس انوائرمنٹ کے حوالے سے, کمپیوٹرائزڈ انوائرمنٹ کے حوالے سے ہم ان کو دیکھیں. کچھ کنٹرولز بہرحال ایسے ہیں کہ جو جتنی بھی آپ کمپیوٹرائزیشن کر لیجئے وہ پھر بھی مینولی کیے جائیں گے. مثال کے طور پہ کوالٹی کنٹرول کی بات ہے, ٹھیک ہے آپ مشینیں بھی لگا دیں, ان مشینوں کو آپ کمپیوٹرز کے ساتھ کنیکٹ بھی کر دیں, لیکن جو دیکھتی آنکھ کی بات ہے وہ دیکھتی آنکھ جو ایک چیز کو چیک کر رہی ہے وہ کنٹرول جو ہے وہ آپ 100% نہیں بھیج سکتے آگے. اسی طریقے سے ڈاکیومنٹس بناتے ہوئے, اسی طریقے سے انفارمیشن گیدرنگ کے کچھ معاملات ہیں کہ وہ آپ کو مثلا 1-to-1 آپ نے کسی سے ڈسکشن کرنی ہے, اس ڈسکشن کے نتائج تو آپ لکھ سکتے ہیں, وہ ڈسکشن جو ہے اس ڈسکشن کو تو آپ ہی کریں گے. تو اس طریقے سے کنٹرولز بہت سارے, اور وہ ڈسکشنز یا یہ سب چیزیں جو ہے یہ اس لیے ضروری ہیں کہ پوری آرگنائزیشن کا جو پروسیجر چلنا ہے یا وہ پرٹیکولر پروسیجر جو چلنا ہے, سیلز کا ہے یا پرچیز کا ہے یا انوینٹری کا ہے, کسی بھی چیز کا ہے, وہ سسٹم انٹر ایکشن, ہیومن انٹر ایکشن جو ہے اس کو فیکٹر کو ہم ٹوٹلی ایلیمینیٹ نہیں کر سکتے. لہذا وہ کنٹرولز اپنی جگہ, لیکن آج اس لیکچر کے اندر جو ہم گفتگو کریں گے وہ کمپیوٹرائزڈ انوائرمنٹ اور کمپیوٹرز کے حوالے سے اور انفارمیشن سسٹمز کے حوالے سے جو کہ کمپیوٹرائزڈ انوائرمنٹ میں چلیں گے اور جن سے رپورٹس حاصل ہوں گی ان کے حوالے سے جو کنٹرولز ہیں اور اس سے ریلیٹڈ جتنی ریکوائرمنٹس ہیں
whether in terms of intrusion, whether in terms of audit trails or whatever, audit, risk assessment, وغیرہ وغیرہ. یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ہم آج کے لیکچر میں اس پہ گفتگو کا آغاز کریں گے. تو آئیے آج کا لیکچر شروع کرتے ہیں. کنٹرولز کافی قسم کی ہیں. ان کنٹرولز میں مثلا ایکسس کنٹرولز, ان پٹ کنٹرولز, کمیونیکیشن کنٹرولز, پروسیسنگ کنٹرولز, ڈیٹا بیس کنٹرولز, آؤٹ پٹ کنٹرولز. اب یہ تمام چیزیں جو ہیں, ایکسس, ان پٹ, کمیونیکیشن, پروسیسنگ, ڈیٹا بیس, آؤٹ پٹ, یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ مختلف سیگمنٹس ہیں یا سٹیجز ہیں جو کہ ایک کمپیوٹرائزڈ انوائرمنٹ کے اندر کسی بھی سسٹم چلانے کے حوالے سے جن کی بات کی جا سکتی ہے. سب سے پہلے تو ایکسس کنٹرول ہے کہ آپ نے سسٹم کو ایکسس کرنا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہر کوئی شخص جو ہے وہ ایک آرگنائزیشن میں جو سسٹم لگا ہوا ہے, اور یہاں پہ سسٹم سے مراد ہماری صرف وہ ایپلیکیشن نہیں جو کہ کسی کمپیوٹر پہ چلائی جا رہی ہے, لیکن اس سے مراد کمپیوٹر تک پہنچنا یا کمپیوٹر کو سٹارٹ کرنا یا کمپیوٹر سے آگے کو سٹارٹ کر کے اس سے آگے چلنا. تو یہ چیز جو ہے یہ ایکسس کنٹرولز میں سوال جو سب سے بڑا پیدا ہوتا ہے کہ کیا ہر شخص کو اجازت ہوگی کہ وہ یہ ایکسس اس مشین کو کر سکے. ہم فزیکل ایکسس کی بات نہیں کر رہے, ہم اس مشین کو کے اندر جانے کی بات کر رہے ہیں, اس میں جو کچھ سافٹ ویئر موجود ہے اس کو استعمال کرنے کی بات کر رہے ہیں. لہذا ایکسس کنٹرولز آر ایکسٹریملی امپورٹنٹ. پھر آتا ہے ان پٹ کنٹرولز کے حوالے سے بات. ان پٹ کنٹرولز, انپٹس, انپٹس اس حوالے سے کہ جی ڈیٹا جو سسٹم کے اندر آپ ٹرانزیکشنل ڈیٹا یا اور کسی قسم کا ڈیٹا جو ہے وہ آپ سسٹم میں ڈال رہے ہیں, تو اس پہ کیا کنٹرولز ہونے چاہیے. کیا وہ ڈیٹا جو ہے وہ بغیر کسی کنٹرول کے, بغیر کسی چیک کے, بغیر کسی ویلیڈیشن کے, کس حوالے سے وہ سسٹم کے اندر آپ کو ایڈمٹ کرنے کی یا انٹر کرنے کی سہولت دیتا ہے. تو ان پٹ کنٹرولز جو ہیں وہ بھی بہت اہم ہو جاتے ہیں. پھر آتی ہے بات آج کل کے زمانے میں خاص طور پہ کمیونیکیشن کنٹرولز کی, اور وہ کنٹرولز ہیں جو ٹرانسفر آف ڈیٹا بٹوین لین یعنی لوکل ایریا نیٹ ورک یا وائڈ ایریا نیٹ ورک یا انٹرنیٹ کے حوالے سے یا انٹرنیٹ کے تھرو آپ ڈیٹا ٹرانسفر کرتے ہیں فرام ون برانچ ٹو ون دی ہیڈ آفس اور بٹوین برانچز اور بٹوین various operations of the company, factory to the head office, whatever. So, وہ security اس کی کیا ہے, وہ data کیسے transfer ہوگا, کس حال میں transfer ہوگا, اور تاکہ وہ محفوظ رہے, وہ کسی unauthorized hands میں نہ چلا جائے یا ہر کوئی اس کو نہ پڑھ سکے. تو یہ communication controls کے حوالے سے بھی جو ہے بہت اہم بات ہو جاتی ہے کہ یہ کنٹرولز کس حد تک اور کس قدر بنائے گئے ہیں. پھر آئیے پروسیسنگ کنٹرولز کی. پروسیسنگ کنٹرول سے مراد یہ ہے کہ وہ ڈیٹا جو آپ نے ان پٹ کیا, اس ڈیٹا کو آپ نے کس طریقے سے پروسیس کرنا ہے اور اس کو جس منزل پہ پہنچانا ہے اس منزل پہ وہ کیسے پہنچے گا. اس کو پروسیس کرنے کے لیے کیا کوئی انٹرفیئرنس, انٹریکشن بٹوین دا یوزر اینڈ دا مشین یا آٹومیٹک ہے وہ سارا کچھ, کیا اس میں رد و بدل ہو سکتی ہے, اور اگر ہو سکتی ہے تو کون کر سکتا ہے. تو یہ چیزیں بھی پروسیسنگ کے حوالے سے کہ اس ڈیٹا کی پروسیسنگ جو ہے وہ کیسے ہوتی ہے, اس کو کون کنٹرول کرتا ہے اور کیسے کی جاتی ہے, یہ چیز بھی امپورٹنٹ ہے.
ڈیٹا بیس کنٹرولز، یعنی جو آپ کا ڈیٹا بیس کریٹ ہوتا جا رہا ہے، جو آپ بناتے جا رہے ہیں، اس کی حفاظت، اس کی انٹیگریٹی، یہ دونوں چیزوں کو آپ نے کنٹرول کرنا ہے کہ کوئی وہ ڈیٹا چوری نہ کرے، اس ڈیٹا میں کوئی چینجز نہ کر سکے. تو ڈیٹا بیس کنٹرولز آر اگین ا ویری امپورٹنٹ کنٹرول. اینڈ فائنلی دی آؤٹ پٹ کنٹرولز، یعنی جو ہم اس ڈیٹا سے مختلف قسم کی رپورٹس لے سکتے ہیں یا لیتے ہیں، ان پہ کیا کنٹرول ہے؟ کیا ہر شخص جو جی چاہے رپورٹ نکال لے، یا لیولز آف آؤٹ پٹ پہ کوئی کنٹرول ہے کہ کیا کوئی آؤٹ پٹ لے سکتا ہے؟ شاید کوئی ایسا یوزر بھی ہو کہ جو کوئی آؤٹ پٹ لے ہی نہیں سکتا، اس کا کام صرف ڈیٹا ان پٹ کرنا ہے، اس میں جو ڈیٹا چلا گیا اس سے رپورٹ حاصل کرنا، کسی بھی قسم کی یا لسٹنگ حاصل کرنا، شاید وہ اس کو آتھرائزیشن نہ ہو. تو آؤٹ پٹ کے حوالے، کیونکہ آؤٹ پٹ جو ہے کہ جی آپ کی انفارمیشن کیا ہے، ڈیٹا انفارمیشن آپ نے ان پٹ کر دی، کرتے جا رہے ہیں، پورا سال کر رہے ہیں، دو سال سے کر رہے ہیں، بہت ساری انفارمیشن ہے، ہر قسم کی انفارمیشن ہے، وہ آپ نے ان پٹ کر کے اس سسٹم کے اندر رکھی ہوئی ہے. اب اگر اس چیز پہ کنٹرول نہیں رہے گا کہ کون اس ڈیٹا کو استعمال کر سکتا ہے، تو پھر انآتھرائزڈ ایکسیسز آ جائیں گے کہ جی انآتھرائزڈ لوگ جو ہیں وہ کمپنی کے ہر قسم کی فائنینشیل اسٹیٹمنٹس دیکھ رہے ہیں، وہ اس کے مارکیٹنگ ڈیٹا بیس کو دیکھ رہے ہیں، وہ اس کی مارکیٹنگ ٹیکنیکس کے بارے میں انفارمیشن حاصل کر کے ادھر ادھر کسی کو جہاں بھی جس کا جی چاہے وہ انفارمیشن پہنچا سکتا ہے. لہٰذا جو آؤٹ پٹس ہیں ان کے اوپر بھی کنٹرولز جو ہیں وہ ضروری ہیں. تو یہ تو ہوئی بات ٹائپس آف کنٹرولز کی. اب اس میں کہ یہ مختلف تھے، یہ مختصرا میں نے آپ سے عرض کی کہ یہ مختلف جو ابھی میں نے بتایا آپ کو یہ کنٹرولز تھے. اب ہم ہر کنٹرول کو باری باری جو ہے وہ ڈیٹیل میں ذرا دیکھتے ہیں. سب سے پہلے ہم ایکسس کنٹرولز کو جو ہے وہ ڈسکس کرتے ہیں. ایکسس کنٹرول اسٹیبلش کرتا ہے انٹرفیس بٹوین اے پاسبل یوزر آف دا کمپیوٹر سسٹم اینڈ دا کمپیوٹر اٹسیلف. یعنی میں ایک کمپیوٹر پہ بیٹھا ہوں، میں نے اس کو آن کیا، آن کا بٹن دبایا، آن تو ہو گیا، لیکن اب آگے چلنے کے لیے کچھ ضروریات ہیں، اور یہ جو انٹریکشن ہے یا انٹرفیس ہے بٹوین دا کمپیوٹر اینڈ دا یوزر، اس کو کنٹرول کیسے کیا جانا ہے؟ یعنی یہ ہے، آپ، میں نے آپ کو کمپیوٹر کی مثال دی، آپ اے ٹی ایم پہ جاتے ہیں کیش ڈرا کرنے کے لیے، آپ اپنا کارڈ جو ہے اے ٹی ایم کا وہ پہلے اس میں انٹر کرتے، پھر پن کوڈ جو ہے وہ آپ کو انٹر کرنا ہوتا ہے، اور جب وہ ان دونوں کی ریڈنگ ہو جائے اور میچنگ ہو جاتی ہے جو کہ انٹرنلی ہو رہی ہے اور آپ کو کچھ نظر نہیں آ رہا، اس کے بعد جو ہے وہ آپ کو کیش حاصل ہوتا ہے. یہ میچنگ، یہ آتھرائزیشن، یہ چیکنگ ہی کنٹرول ہے اس بات کا کہ کوئی غلط استعمال نہ کر سکے، یا کوئی الیجیٹمیٹ یا الیگل ایکسس جو ہے، الیگل ایکسس جو ہے وہ اے ٹی ایم، ہاں اگر آپ کا کارڈ جو ہے وہ چوری ہو گیا، انہوں نے کارڈ تو چوری کر لیا، لیکن کیا پن کوڈ نمبر بھی پتا ان کو؟ اور اگر وہ نہیں معلوم تو پھر خالی کارڈ انسرٹ کرنے سے پیسہ وہ ڈرا نہیں کر سکیں گے. سو یہ چیز، یہ کنٹرول جو ہے کہ جی کارڈ کے ساتھ یہ پن کوڈ یا کوئی آئیڈینٹیفیکیشن یا کوئی پاسورڈ یا کوئی اور چیز قسم کی چیز جو ہے یہ بھی ہونی چاہیے، یہ ایک کنٹرول بن جاتا ہے، اور اسی کو
ایکسس کنٹرول کہتے ہیں. یہ مشین کو آن کرنے سے, کمپیوٹر کو آن کرنے سے, کمپیوٹر سسٹم کو آن کرنے کے لیے بھی سب سے پہلے آپ سے وہ پوچھے گا کہ جی آپ کا پاسورڈ کیا ہے, یا آپ کا پن کوڈ کیا ہے, یا پاسورڈ اینڈ پن کوڈ دونوں پوچھے گا. آپ کا یوزر کا نام اگر کوئی آپ نے اسپیشل نام دیا ہوا ہے وہ بھی پوچھے گا, جو کہ سسٹم میں ڈیفائنڈ ہوگا کہیں نہ کہیں, اس سے وہ میچ کرے گا. اگر وہ تینوں چیزیں, دونوں چیزیں, چاروں چیزیں میچ ہو جاتی ہیں تو پھر آپ کو وہ اجازت دے گا اس بات کی کہ آپ اس جگہ سے آگے چل پائیں. تو یہ ایک بیسک جو ہم نے گفتگو کی ایکسس کنٹرولز کے حوالے سے, کہ یہ ایکسس کنٹرولز کی وجہ اور ضرورت کیوں ہوتی ہے. آبجیکٹو جو ہے ایکسس کنٹرول کا وہ یہی ہے کہ یوزر کی آئیڈینٹیٹی کو اسٹیبلش کیا جائے بفور گرانٹنگ ایکسس ٹو دا سسٹم, اور یوزر شوڈ بی گیون ایکسس ٹو اونلی دوز ریسورسز اور ٹو اونلی دوز فنکشنز فور وچ دی یوزر has been authorized. یعنی جو یوزر جس نے سکسیسفلی اپنے آپ کو آئیڈینٹیفیکیشن پروسیس سے گزار دیا, اب اس یوزر کو ایکسس کیا سارے انفارمیشن سسٹم پہ دی جا رہی ہے, یا اس کو لمیٹڈ ایکسس دیا جا رہا ہے اونلی ان ریسپیکٹ آف دوز ایریاز جس کے لیے اس کی آتھرائزیشن جو ہے وہ ویلڈ ہے. سو اینی ایکشنز ٹیکن بائی یوزرز ٹو گین ایکسس بیونڈ دا لمٹس ڈیفائنڈ لمٹس ول بی بلاکڈ اینڈ سچ اٹمپٹس ول بی ریکارڈیڈ, کہ جی کوئی ان آتھرائزڈلی اس ایریا کو ایکسس کرنے کی کوشش کر رہا تھا. تو یہ ایکسس کنٹرولز جو ہیں وہ آپ کی پہنچ, سب سے پہلے آئیڈینٹیٹی کو اسٹیبلش کرنے میں مدد دیتا ہے, اور نمبر دو آپ کی جو پہنچ ہے اس کے اوپر لمیٹیشنز جو ہیں وہ ڈالتا ہے. اور اگر آپ اپنا جو سفیئر آف ورک ہے, جو ایریا آف ورک ہے, اس سے آگے جانا چاہیں تو وہ آپ کو روک دے گا, اور اس چیز کا ریکارڈ بھی آٹومیٹکلی مینٹین ہوگا کہ آپ ان آتھرائزڈلی کسی ایسے ایریا میں جانے چاہ رہے تھے جہاں پہ کہ آپ کو اتھارٹی نہیں. اب سوال ظاہر ہے کہ جی یہ اتنی گفتگو ہم نے ایکسس کنٹرولز کے بارے میں کی, اور ہم نے یہ اسٹیبلش کیا کہ ایکسس کنٹرولز کیوں ہونے چاہیے. آج کے زمانے میں جس وقت ہم ویب بیسڈ نیٹ سسٹمز کی بات کرتے ہیں, لوکل ایریا نیٹورکس کی بات کرتے ہیں, وائڈ ایریا نیٹورکس کی بات کرتے ہیں, ہم ای بزنس اور ای کامرس کی بات کرتے ہیں, ہم ورچولی بات کرنا چاہتے ہیں, تو یہ اس ایج کے اندر جبکہ یوزرز بھی جو ہیں ورچوئل یونیورسٹی کے یوزرز جو ہیں وہ سارے پاکستان کے اندر پھیلے ہوئے, پاکستان سے باہر بھی, وہ کسی ایک بلڈنگ ایک کمرے میں بند نہیں ہے, اور وہ ہر ایک یوزر جو ہے وہ جہاں کہیں بھی ہے اگر اس کے پاس یہ کمپیوٹر کی اور انٹرنیٹ کی یہ سہولت موجود ہے تو وہ ڈائریکٹلی وی یو کے جو سلسلے ہیں لیکچرز کے علاوہ, لیکچرز کو بھی ایکسس کرتا ہے, امتحان بھی لے سکتا ہے, یہ سب کام وہ کر سکتا ہے, وہ کوئریز بھی بھیج سکتا ہے, کوئریز کے ریسپانسز بھی لے سکتا ہے, اور جو ڈیٹا بیس
اویلیبل کیا گیا ہے ورچوئل یونیورسٹی کی طرف سے اپنے یوزرز کو، اس کو ایکسس بھی ان ڈیفائنڈ فیشن کر سکتا ہے. اب جہاں پہ یوزرز اتنے زیادہ ہوں، انلمیٹڈ، اینی بڈی اینڈ ایوری بڈی، تو وہاں پہ جو ڈیٹا ہم نے رکھا ہوا ہے اس کی حفاظت کرنا، اس کے بارے میں انفارمیشن جو ہے، جو یوزرز ہیں ہمارے، جتنے اسٹوڈنٹس ہیں ورچوئل یونیورسٹی کے، ان کے پرسنل انفارمیشن جو ہے وہ کسی دوسرے اسٹوڈنٹ کو نہیں دی جا سکتی. ہاں، اگر وہی اسٹوڈنٹ شاید خود اپنے بارے میں تفصیل دیکھنا چاہے تو اس کو ایکسس، پرووائڈیڈ ہی ہیز بین گیون دی نیسسری ایکسس رائٹ، تو وہ اس کو دیکھ سکتا ہے، لیکن کوئی دوسرا اس کو نہیں دیکھ سکتا کہ اس کے بارے میں کیا انفارمیشن ہے. یا اعداد و شمار ہیں بہت سارے، وہ نہیں دے سکتا سوائے ان کے جو کہ پبلک ڈومین میں ہم اعداد و شمار دیتے ہیں کہ جس کو ہر کوئی دیکھ سکتا. سو ایکسس کنٹرولز اس حوالے سے اور زیادہ امپورٹنٹ ہو جاتے ہیں جب ہم اتنے ڈسٹریبیوٹڈ سسٹمز کی گفتگو کر رہے ہوں، یا یوزرز کی، بےتحاشا یوزرز کی بات کر رہے ہوں، اور ہم اس کو جب ای کامرس یا ای بزنس کے لیے استعمال کرتے ہیں تو وہاں پہ اور زیادہ، کہ جہاں پہ آن لائن آپ کا کسٹمر اپنے بارے میں انفارمیشن، اپنے بینکوں کے بارے میں، اپنے بارے میں اپنی پرائیویٹ انفارمیشن دے رہا ہے جو وہ دنیا کے ساتھ نہیں شیئر کرنا چاہتا، آپ کے ساتھ اس لیے شیئر کر رہا ہے کیونکہ وہ آپ کے ساتھ کاروبار کر رہا ہے، تو وہ چاہے گا کہ جی اس کے حوالے سے، اس کے بارے میں جتنی وہ انفارمیشن ہے اس پہ کوئی پرائیویسی کا سلسلہ ہو، اس میں ہر ایک کو ایکسس نہ ملے. پھر پرائس لسٹس ہیں، پروڈکٹ ٹائپس ہیں، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ایک آرگنائزیشن کے حوالے سے سیکیورلی کسی کو اویلیبل ہونی چاہیے. آپ اگر آن لائن جا کے ٹرانزیکشن کرتے ہیں، انٹرنیٹ کے تھرو ٹرانزیکشن کرتے ہیں اور کریڈٹ کارڈ استعمال کرنا چاہتے ہیں، تو کریڈٹ کارڈ اگر سیکیور انوائرمنٹ میں آپ نہیں نمبر دے رہے، ایک سیکیور انوائرمنٹ میں، تو پھر وہ کریڈٹ کارڈ کا استعمال ہر کوئی، جس نے ایکسس کر لیا اس انفارمیشن کو، وہ ہر کوئی استعمال کر سکتا اس کریڈٹ کارڈ کو. لہذا سیکیور انوائرمنٹ جو ایک کریٹ کی جاتی ہے کہ جس میں آن لائن ٹرانزیکشن کی کریں گے، وہ اس کے لیے ضروری ہے کہ سیکیور انوائرمنٹ ہو، تاکہ آپ کا یہ ڈیٹا جو ہے، پرسنل ڈیٹا جو ہے، یہ پرسنل ڈیٹا انکلوڈنگ یور کریڈٹ کارڈ نمبر، یور بینک اکاؤنٹ نمبر، یور بینک ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا، یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ محفوظ طریقے سے رہیں اور ہر کوئی یا پبلک ایٹ لارج اس کو ایکسس نہ کر سکے. اب اس حوالے سے، ایکسس کنٹرولز کے حوالے سے، کوڈنگ یا کرپٹوگرافی کہہ لیں، انکرپشن ایک بڑا امپورٹنٹ کانسیپٹ ہے. انکرپشن یا انکوڈنگ جو ہے یہ کیا ہے، اور یہ کس طریقے سے ایکسس کنٹرولز کے حوالے سے اہمیت رکھتی ہے، اب اس چیز کو دیکھتے ہیں. کرپٹوگرافی یا انکرپشن کوڈڈ رائٹنگ کو کہتے ہیں. یہ کیا کرتی ہے، ہم ایک سمپل لفظ کو جس طریقے سے وہ سمپلی لکھا گیا ہے اس طریقے سے نہیں رہنے دیتے، بلکہ اس کو کوڈ کر دیتے ہیں. وہ کوڈ کیا ہے یہ تو ہمیں ضرورت نہیں ہے پتہ کرنے کی. وہ کوڈز مختلف قسم کے ڈیولپ کیے جاتے ہیں، بنائے جاتے ہیں، اینڈ دے آر اونلی نون ٹو دوز ہو آر آتھرائزڈ ٹو لک ایٹ دیٹ انفارمیشن اور ڈی کوڈ دی انفارمیشن اینڈ دین لک ایٹ اٹ. یعنی ایک وہ شخص جو انفارمیشن کو کوڈ کرے گا یا اس کو انکرپٹ کرے گا، اور دوسرا وہ جو اس کو ڈیکرپٹ کرے گا، اور پھر ڈیکرپٹ کرنے کے بعد، ڈی کوڈ کرنے کے بعد اس کو پڑھ سکے گا. یہ بیسکلی سیکیورٹی ہے اور سیف گارڈ ہے، تاکہ کس چیز کے اگینسٹ، تاکہ انآتھرائزڈ انڈیویجولس، آرگنائزیشنز شوڈ ناٹ بی ایبل ٹو
have access to that information or data by intercepting a transfer or an intermission or a trans by intercepting a transmission of data. Yani جب آپ ڈیٹا ٹرانسفر کر رہے ہوں, ڈیٹا داخل کر رہے ہوں, ڈیٹا انٹر کر رہے ہوں یا ڈیٹا کو رکھا ہوا ہے, تو وہ اگر وہ ایکسس بھی فرض کیجئے کسی طریقے سے کر جاتا ہے تو وہ اس ڈیٹا کو پھر اس کو ڈیکوڈ کرنا پڑے گا, اور وہ ڈیکوڈنگ جو ہے وہ پھر ایک ٹائم کنزیومنگ سلسلہ ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ سارے سلسلے میں وہ ان آتھرائز یوزر جو ہے وہ اس کا پیچھا چھوڑ دے اور کہے کہ صاحب یہ بہت مشکل کام ہے, ہم نہیں کرتے. سو وہ ڈیٹا جو ہے وہ ہر وقت ایک انکرپٹڈ فارم میں رہتا ہے. ہاں جب آپ کو استعمال کرنا ہوتا ہے اس وقت اس کو ڈیکوڈ کیا جاتا ہے, اور کنورژن آف ڈیٹا انٹو اے سیکرٹ کوڈ جو ہے وہ فار ٹرانسمیشن اسینشلی اوور اے پبلک نیٹورک جو ہے اس کے حوالے سے ہم اس کرپٹوگرافی کی کا ذکر کرتے ہیں. لیکن یہ ضروری نہیں کہ آپ صرف اسی وقت اس ٹیکنیک کو استعمال کریں کہ جب آپ انٹرنیٹ پہ ڈیٹا ٹرانسفر کر رہے ہیں یا پبلک ڈومین کے تھرو ٹرانسفر کر رہے ہیں, انٹرنیٹ از اے پبلک ڈومین, بلکہ آپ اپنی آرگنائزیشن میں لوکل ایریا نیٹورک کے حوالے سے بھی ڈیٹا کو انکرپٹ کر سکتے ہیں اور اس کو اس انکرپٹڈ فارم میں جو ہے وہ رکھ سکتے ہیں ان آرڈر ٹو سیکیور دیٹ ڈیٹا. اس کے اندر جیسے میں نے کہا کہ جی اوریجنل ڈیٹا ہے اس کو کنورٹ کیا جاتا ہے کوڈز کے اندر, تو کوڈنگ کی جاتی ہے اس کی, اور پھر ہب جو نظر آتا ہے ہمیں وہ ایک عجیب و غریب قسم کا ڈیٹا, مختلف اس فگرز بنی ہوئی یا لفظ الٹے سیدھے سے لکھے ہوئے آگے پیچھے, اس طریقے کی چیز نظر آتی ہے. تو اس کو ڈیکوڈ کرنا جو ہے وہ ایک پرابلم ہے, اور وہ آپ اس وقت تک نہیں کر سکتے کہ جب تک آپ کو یہ نہ معلوم ہو کہ اس کو جو ہے کس طریقے سے ہم نے کوڈ کیا تھا. اس کو آپ کو پزل کو سالو کرنا پڑتا ہے. اب یہاں پہ میں مثال دیتا چلوں, وہ بہت سارے لوگ جنہوں نے شاید جو بینکنگ کی ٹرانزیکشنز وغیرہ کرتے ہیں یا کرتے تھے, آج کل تو طریقہ کار بدل گئے ہیں بینکنگ ٹرانزیکشنز کے, بہت سارے کام جو ہیں وہ آن لائن ہوتے ہیں. ایک زمانہ یہ تھا کہ جی اگر میں لاہور کی برانچ سے اپنے بینک کی برانچ سے اپنے اکاؤنٹ سے میں اپنی بزنس کے کراچی کے آفس میں پیسہ ٹرانسفر کرنا چاہتا تھا, یا کراچی کے جو بینک ہے میری بزنس کا اس کو میں انسٹرکشنز دینا چاہتا تھا, پرووائڈڈ وہ دونوں بینکس لاہور والا بھی اور کراچی والا بھی دونوں ایک ہی بینک تھا, اور میں نے ان کے ساتھ یہ ارینجمنٹ کیا ہوا تھا کہ جی میں آپ کو ٹیلیکس کے ذریعے فیکس کے ذریعے آپ کو میسج بھیجوں گا جس کو ہم ٹیسٹڈ میسج کہتے تھے. وہ ٹیسٹ نمبر ایک ڈیولپ کیا جاتا تھا وچ واز نون ٹو دا بینک برانچ اینڈ ٹو مائی سیلف کہ جی یہ ٹیسٹ نمبر تھا, جو کہ ایک کوڈ ہوتا تھا. وہ کوڈ ایک پیٹرن میں ایک پیٹرن کے حساب سے چینج ہوتا رہتا تھا, روز کے روز بھی ہوتا تھا اور بہت ساری چیزوں کے حوالے سے ہوتا تھا, تو وہ روز چینج ہوتا تھا. اور جب بھی میں کوئی ٹرانسفر کرنا چاہتا تھا فنڈز یا ان کو انسٹرکشنز دینا چاہتا تھا تو وہ میں ایک ٹیسٹڈ میسج بھیجتا تھا کہ جی اتنے پیسے اس اکاؤنٹ میں سے فلاں اکاؤنٹ کے اندر آپ ٹرانسفر کر دیجئے. وہ ٹیسٹڈ میسج جس وقت بینک میں جاتا تھا بینک مینیجر اس کو ڈیکوڈ کرتا تھا, اور اگر وہ کوڈنگ صحیح ہوئی ہوتی تھی تو اس کے بعد اس پہ وہ عمل کرتا تھا اور وہ ایکسپٹڈ یا آتھرائزڈ انسٹرکشن بن جاتی تھی فار دا بینک مینیجر ٹو انڈرٹیک دا ٹرانزیکشن. یہی چیز انکرپشن کے حوالے سے کہ جی ہم اس ڈیٹا کو انکرپٹ کر کے
سٹور کر رہے ہیں یا آگے ٹرانسفر کر رہے ہیں. ہم اس کو اوریجنل حال میں نہیں لے جا رہے, ہم اس کو کوڈ کر کے آگے لے کے جاتے ہیں. تو یہ جو ہے کہ جی انکرپشن کے حوالے سے بات ہوئی. اب یہ اوریجنل ٹیکسٹ جو ہے وہ سائفر ٹیکسٹ میں کنورٹ ہوتا ہے, فائن. یہ ہماری سچویشن ہے اس کے حوالے سے. اور یہ ڈیٹا ٹرانسفر اور ایکسس کنٹرولز کے حوالے سے کہ جی ایکسس کنٹرول کے اندر بھی جو ڈیٹا ہے کے حوالے سے بھی جو ڈیٹا آ رہا ہے یہ دیکھا جا رہا ہے, آپ کو ایکسس مل گیا, ایکسس صحیح تھا آپ کا, لیکن وہ ڈیٹا کس فارم میں ہے, وہ ایک انکرپٹڈ فارم میں ہے, یہ کلیئر ٹیکسٹ میں ہے, کیسے موجود ہے, اس کو کیسے دیکھنا ہے, یہ اس حوالے سے یہ چیز امپورٹنٹ بن جاتی. اب آئیڈینٹیفیکیشن اور اتھینٹیکیشن ہم بات اب اس کی کر چکے ہیں کہ جی یہ بہت ضروری ہے. اور یہ کنٹرولز جو ہیں یہ کریکٹ آئیڈینٹیفی ایکسس کنٹرولز جو ہیں یہ فوکس ہی کرتے ہیں کہ یوزر کی کریکٹ آئیڈینٹیفیکیشن ہو اور پھر اس کو ایکسس ملے. اب اس آئیڈینٹیفیکیشن کے حوالے سے پاسورڈ, پن نمبر, یوزر نیم, یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ ہر یوزر کے پاس ہیں. اب آپ دیکھیں کہ جی تھوڑا سا ذرا اس سے ہٹ کے سوچیں کہ جناب آئیڈینٹیفیکیشن کارڈ ہونا چاہیے آپ کی, جس امپلائمنٹ جس جگہ پہ نوکری کر رہے ہیں اس کے لیے آپ کے پاس آئیڈینٹیفیکیشن کارڈ ہونا چاہیے, اس پہ آپ کی فوٹو موجود ہونی چاہیے وغیرہ وغیرہ. تو یہ بہت آرگنائزیشنز کے اندر لوگوں کو دیے جاتے ہیں, پہنائے جاتے ہیں, پھر انہی کے ذریعے جو ہے انٹرنس الاؤڈ ہوتی ہے. تو وہ بھی ایکسس کا کنٹرول کرنے کا ایک طریقہ کار ہے. اسی طریقے سے سسٹم کے اندر جو ہے وہ ایکسس کرنے کا بھی طریقہ کار یہ ہے کہ آپ اپنا یوزر نیم, اپنا پاسورڈ, اپنا پن کوڈ نمبر وغیرہ وغیرہ, یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ آپ اس کو دیں, وہ اگر ویلڈ ہوئی تو آپ کو ایکسس ملے گا. آج کے زمانے میں ایک اور ٹیکنیک جو ہے وہ بائیو میٹرکس کے حوالے سے. بائیو میٹرکس کا مطلب کیا ہے کہ جی بیسکلی انسانی ہاتھ جسم کا کوئی مثلا انگلیاں ہیں, ہاتھ, آنکھیں, ان کو جو ہے سسٹم کے اندر کہ جی یہ پرنٹ جو ہے یا ان کا عکس جو ہے وہ ریکارڈ کر لیا جاتا ہے. اور ہر دفعہ آپ ایک مشین کے اوپر جب ہاتھ رکھتے ہیں یا انگوٹھا رکھتے ہیں یا ایک کیمرے میں دیکھتے ہیں تو تب وہ میچنگ کی جاتی ہے کہ جی یہ وہی شخص ہے, اس کی آنکھوں کا رنگ وہی ہے, اس کے انگوٹھے پہ جو اسکن کے اوپر جو ڈیزائن ہے وہ وہی ہے جو ریکارڈ میں ہے, ہاتھ ہتھیلی پہ جو ڈیزائن ہے وہ وہی ہے, میچ کرتا ہے یا نہیں میچ کرتا. تو یہ تمام چیزیں جو ہے یہ بایو میٹرکس بیسکلی ہوتی ہیں اور یہ بھی آئیڈینٹیفیکیشن کا ہی طریقہ جو ہے وہ ہے. اور یہ استعمال آج کل بہت عام ہو رہا ہے. آپ ایئرپورٹ پہ جاتے ہیں, امیگریشن کے اوپر جاتے ہیں, وہاں پہ بھی کیمرے لگے ہوئے ہیں, وہ کہتے ہیں جی اس کیمرے میں دیکھیے, وہ شاید کیمرا سے جو فوٹو لی جاتی ہے یا جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ کراس چیک کیا جاتا ہے جو ڈیٹا بیس ان لوگوں کے پاس موجود ہوتا ہے. کسی دوسرے ملک میں جائیں وہاں پہ بھی یہی ہے کہ جی وہ ریکارڈ میں اپنا وہ رکھ لیتے ہیں ڈیٹا. تو بایو میٹرکس کا استعمال آج ہر آرگنائزیشن کے اندر بہت حد تک ہو رہا ہے کہ جی تھم پرنٹس یا ہینڈ پرنٹس یا آئے کلا جو ہے اس کو ریکارڈ میں رکھا جاتا ہے ہر ورکر کے لیے, ہر امپلائی کے لیے, ہر چاہے وہ چیف ایگزیکٹو ہے, مینیجنگ ڈائریکٹر ہے, چیئرمین ہے یا وہاں پہ جو ہے وہ ایک انسکلڈ ورکر کے طور پہ وہ کام کر رہا, تو ہر ایک بندہ جو ہے اس کے حوالے سے یہ ریکارڈ موجود ہوتا ہے. اور اس کو آتھرائزڈ انٹری تبھی فیکٹری میں اس کی ہو سکتی ہے کہ جب وہ اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی اس طریقے سے کرے, یعنی پرسنل کیریکٹرسٹکس کے حوالے سے آئیڈینٹیفیکیشن ہے. بایو میٹرکس از اے اسٹڈی, بیسکلی اے اسٹڈی آف آٹومیٹڈ میتھڈز فار یونیک
recognition of humans based upon one or more intrinsic physical or behavioral trait. یہ چیز ہے, ڈیفینیشن ہمیں یاد کرنا کوئی اتنی ضروری کام نہیں ہے. بیسکلی یہ کہ یہ ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ یہ بھی ایکسس کنٹرولز کے حوالے سے جب ہم بات کر رہے ہیں تو یہ بھی سسٹم جو ہے بایو میٹرکس کا, کہ جی ٹھیک ہے بجائے یوزر نیم یا پن نیم یا ان کے علاوہ یا ان ایڈیشن ٹو آل آف دیٹ, یہ بھی ہے کہ جی آپ کا تھم امپریشن بھی جب تک میچ نہیں ہوگا اس وقت تک, باوجود اس کے کہ آپ نے یہ پہلی تین چیزیں جو ہیں یوزر نیم پاسورڈ پن کوڈ یہ تینوں دے دی ہیں, لیکن اگر یہ میچنگ نہیں ہوتی تھم امپریشن کی تھم کی تو اس وقت تک آپ کو فائنل ایکسس نہیں ملے گا انٹو دا سسٹم. تو دس از اگین میجر کنٹرول مینز آف کنٹرولنگ ایکسس ٹو دا کمپیوٹر اور ٹو دا سسٹم. اور یہ جیسے میں نے کہا کہ جی ایکسس کنٹرولز ہاؤ دے الاؤ یو ٹو انٹر اے بلڈنگ, ہاؤ دے الاؤ یو ٹو انٹر اے سسٹم, یہ تو ایک ٹائپ آف کنٹرول. اب آگے چلیں ذرا اس سے اور ان پٹ کنٹرول کی بات کر لیں. ان پٹ کنٹرولز, ہم کس ان پٹ کی بات کر رہے ہیں اور ان پٹ کیا چیز ہے؟ ان پٹ ہے وہ ڈیٹا, کسی قسم کا ڈیٹا, کسی قسم کی انفارمیشن جو کہ ہم ایک سسٹم میں ریکارڈ کرنا چاہتے ہیں, انٹر کرنا چاہتے ہیں. ظاہر ہے کہ وہ جو ایپلیکیشن یا جو سسٹم ہم استعمال کر رہے ہیں, پرٹیکولر سسٹم سیلز کا کر رہے ہیں, تو ہمارے سامنے کچھ ان پٹ, کوئی نہ کوئی ان پٹ اسکرین آئے گی, یا ہمارے پاس چوائسز اویلیبل ہوں گی کہ ہم کون سا ڈیٹا کس ان پٹ اسکرین کے تھرو انٹر کرنا چاہتے ہیں. اب سوال یہ ہے کہ جی آپ کے پاس وہ اسکرین آ گئی, وہ انٹرفیس آ گیا جس کے تھرو آپ نے وہ ڈیٹا انٹر کرنا. اب آپ ڈیٹا انٹر کرے جا رہے ہیں, وہ ڈیٹا کہاں سے؟ چیز یہ ہے کہ کہیں نہ کہیں سے ٹرانزیکشن نے اوریجنیٹ ہونا ہے. اب وہ ٹرانزیکشن اگر ہم اس کی اوریجنیشن بھی, اس کا اس ٹرانزیکشن کی ابتدا بھی جو ہے وہ ہم کمپیوٹر سے ہی کریں, کہ جی کمپیوٹر پہ بیٹھے کوئی, کمپیوٹر پہ کہے کہ ہاں جی یہ سیلز کے حوالے سے یہ انفارمیشن سیلز آرڈر ہے وہ ہم نے اس میں انسرٹ کیا, وہ پہلی چیز ہے. سیلز آرڈر کے ساتھ کیا ہے کہ کسٹمر کا آرڈر آنا ضروری ہے. اب کسٹمر آرڈر جو ہے وہ تو کسٹمر نے بھیجنا ہے, اگر میرا اور کسٹمر کے درمیان انٹرنیٹ کے ذریعے تعلق ہے اور وہ میرے سسٹم کو ایکسس کر سکتا ہے تو وہ شاید مجھے الیکٹرانکلی بھیج دیتا ہے, یا اس نے مجھے ای میل کر دیا اپنا کسٹمر آرڈر. اب جب اس نے کسٹمر آرڈر کر دیا تو سب سے پہلی چیز تو یہ آ گئی کہ جی وہ آرڈر جو ہے وہ میری فائل میں, اس کسٹمر کی فائل میں موجود ہونا چاہیے. اب وہ کیسے ہوگا؟ تو اس کو کرنے کے لیے کوئی طریقہ کار واضح کرنا پڑے گا. وہ کون کر سکے گا؟ سیلز مینیجر کرے گا, اس کا نائب کرے گا, اس کا نائب کرے گا, یا سیلز کلارک کرے گا, یا سیلز آفیسر کرے گا, کون صاحب یہ کام کریں گے؟ اور اس سیلز کسٹمر آرڈر کی بیسس کے اوپر وہ اپنے سٹورز کے لیے, فنش گڈ سٹور کے لیے وہ اگر ایک سیلز آرڈر بناتے ہیں کہ جی یہ پیکنگ کرنے, ڈیلیوری نوٹ بنا یا پیکنگ نوٹ بناتے ہیں یا ڈیلیوری نوٹ بناتے ہیں, جو بھی انسٹرکشنز دینی ہے کہ جی یہ مال باہر جانا ہے, تو وہ کون سا بنائیں گے, اس کو کون آتھرائز کرے گا؟ یہ تو پروسیجرل باتیں ہم کر رہے ہیں کہ جی اگر وہ یہ سب کچھ مشین پہ ہی ہو رہا ہے تو آٹومیٹک لنکیجز بن رہے ہیں کہ ایک ایکشن سے دوسرا ایکشن ٹریگر آف ہو جاتا ہے, بٹ سمبڈی ہیز ٹو آتھرائز اٹ, سو وہ آتھرائزیشن کے لیے پھر رکنا ہوگا. یہاں پہ جو ہم بات کر رہے ہیں ان پٹ کنٹرول کے حوالے سے, وہ یہ کر رہے ہیں کہ جو ڈیٹا انٹری اگر ہم مینوئل کسی قسم کے فارم سے, کسی چیز سے, یا اگر کمپیوٹر پہ بھی ساری چیز کر رہے ہیں, کہ انفارمیشن جو ہے وہ انکریکٹلی انٹر ہو جاتی ہے,
یا ایسی انفارمیشن انٹر کرنے کی کوشش کرتے ہیں جو کہ آلریڈی سسٹم کو سسٹم میں ڈیفائن نہیں کی گئی. تو اس کے حوالے سے کیا کنٹرولز ہونے چاہیے کہ ہم صرف ڈیفائنڈ انفارمیشن کو ایکسپٹ کرے ہمارا سسٹم, اور یہ چیک کرے کہ جی یہ جو جس حوالے سے یہ انٹری کی جا رہی ہے یا ٹرانزیکشن ڈالی جا رہی ہے وہ ایگزسٹ کرتا ہے, وہ ایک لیجیٹیمیٹ ایک ڈیفائنڈ چیز ہے جو کہ سسٹم میں موجود ہے. اماؤنٹ جو انٹر کیا گیا ہے, اب ظاہر ہے کہ اگر آپ انٹر کر دیتے ہیں 10 لاکھ, کاغذ پہ اگر لکھا ہے 10,000 تو اب 10 لاکھ تو انٹر ہو گیا, وہ کاغذ کو تو نہیں پڑھ رہا کمپیوٹر, وہ تو آپ کی جو کی سٹروکس ہیں اس سے جو فگر انٹر ہوئی ہے اس کو ایکسپٹ کرے گا. ہاں اگر کوئی لمیٹیشن لگا دیتے ہیں کہ جی اس سے زیادہ فگر انٹر نہیں کی جا سکتی یا فلا فلا فگرز نہیں انٹر کر سکتا, صرف مثلا کوانٹیٹی لکھی جا سکتی ہے, اماؤنٹ نہیں لکھا جا سکتا, پرائس نہیں لکھی جا سکتی, تو پھر اس پرٹیکولر یوزر کے لیے صرف وہ کوانٹیٹی انٹر کرنے کا اہل رہ جائے گا, باقی آگے کا سارا کام جو ہے وہ کسی اور یوزر نے کرنا ہے, کسی اور لیول کے یوزر نے شاید کرنا ہو. تو یہ کنٹرولز جو ہیں یہ رکھے جاتے ہیں, اور پرٹیکولرلی کہ اس ڈیٹا کو امینڈ کیسے کرنا ہے, جو غلطی ہو گئی 10,000 کی جگہ 10 لاکھ لکھ دیا گیا, ایک صفر یا لاکھ روپیہ لکھ دیا گیا, 2 صفر زیادہ ڈل گئے, کوئی غلط سپیلنگ نام کر دیا گیا, غلط کوڈ لکھ دیا گیا. اب چیز یہ ہے کہ جی اس کو چیک کرنے کے لیے کیا کوئی سسٹم میں کوئی طریقہ کار موجود ہے ود ان دا سسٹم یا آؤٹ سائڈ دا سسٹم تھرو اے مینوئل اور اے فزیکل کنٹرول اور اے فزیکل چیک. سو دی ان پٹ کنٹرولز بیکم امپورٹنٹ دیٹ وے. نمبر ون دیٹ دے شوڈ بی they would all inputs would need to be defined in the beginning, right in the beginning, and if they are defined only then will data be accepted with reference to them. So ye baat jo hai ye input control ke hawale se, phir ye ke ji usme wo data sahi ja raha hai nahi ja raha hai usko kaise aage check kiya jayega, ye ek dusri cheez. To input controls become vital. اب بات کرتے ہیں کمیونیکیشن کنٹرولز کی. کنٹرولز اوور ٹرانسمیشن آف ڈیٹا ان اے سیف فیشن, سیف سے مطلب سیکیورڈ فیشن, تھرو لوکل ایریا نیٹورکس اور وائڈ ایریا نیٹورک اور دی انٹرنیٹ. سیکیورٹی ہماری کمیونیکیشن کے حوالے سے کیا ہے؟ اب کمیونیکیشن بوتھ ویز ہو سکتا ہے, جیسے میں نے شروع میں کہا تھا کہ جی ای کامرس اور ای بزنس کے حوالے سے, ای ایجوکیشن کے حوالے سے مجھے کیا پتا ہے کہ جو میرے پاس ایک رجسٹرڈ یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ بیٹھا ہوا جس کو آتھرائز میں نے کیا ہوا ہے, وہی شخص جو ہے وہ ایکچولی لاگ ان ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا, وہی ڈیٹا کو ایکسس کر رہا ہے یا نہیں کر رہا, اور جو وہ مجھے انفارمیشن بھیج رہا ہے وہ انفارمیشن جو ہے وہ میں نے کس طریقے سے سیکیور کی ہے. اس کو سیکیور کرنا یعنی وہ انفارمیشن جو مجھے بھیج رہا ہے یا میں اس کو بھیج رہا ہوں. اب بزنس کے اندر ہر قسم کی انفارمیشن جا رہی ہوتی ہے اپنے جو کسٹمرز ہوتے ہیں, ان کو نئے پروڈکٹس کے بارے میں بتایا جا رہا ہوتا ہے, ان کو ڈسکاؤنٹس کے بارے میں, ان کو مختلف قسم کی آفرز جو کہ جنرلی ہو سکتا ہے پبلک ایٹ لارج کو اویلیبل نہ ہو لیکن اس اسپیسیفک کسٹمر کے حوالے سے وہ ویلڈ ہو, اور وہ ہم نہیں چاہتے کہ کوئی پبلک ایٹ لارج جو ہے وہ اس کو ایکسس کر سکے, تو ہم اس کو کتنے سیکیور انداز میں ہم اس کو بھیج رہے ہیں. اب دستخط کیے کسی نے, ڈیجیٹلی دستخط کیے, کیا وہ ڈیجیٹل دستخط جو ہیں ہمارے پاس کس انداز سے پہنچیں گے, کوئی اس کو ویریفائی کرے گا نہیں کرے گا, کیسے ہوگا, اور ہمیں کیسے یہ اطمینان ہوگا کہ یہ انفارمیشن جو آپ کی اور میری ویب سائٹ کے اوپر شو ہو رہی ہے یہ انفارمیشن صحیح ہے, کریکٹ ہے اور اپ ڈیٹڈ ہے, اور اس کے ساتھ کسی نے اس کو ٹیمپر نہیں کیا. تو یہ بہت سارے کنٹرولز ہیں کمیونیکیشن کے حوالے سے,
نہ صرف ڈیٹا بھیجنے کا بٹوین آفیسز اور بٹوین ون پرسن اینڈ دی ادر بٹ آلسو ٹو انشور دیٹ دا ڈیجیٹل سگنیچر اسٹینڈز ویریفائڈ دا ڈیٹا دیٹ یو آر ڈسپلئنگ آن یور ویب سائٹ is correct and has not been tampered with. These are all part of communication control. Next is processing control. Control over the integrity of the processing instructions being executed by the operating system and application softwares. Aapne ya aapka jo procedure hai accounts ke hawale se misal ke taur pe ya inventory ke hawale se hum baat karte hain کہ جی یہ ایک جس وقت انڈنٹ آتی ہے یا پرچیز آرڈر ریز ہوتا ہے اس پرچیز آرڈر سے یہ مختلف ایکشنز نے ٹریگر ہونا ہے اور وہ پرچیز آرڈر کی ریکارڈنگ فلاں جگہ پہ ہونی ہے جب ڈلیوری نوٹ مٹیریل نوٹ یہ تمام چیز ریسیوڈ نوٹ یہ تمام چیزیں آ جائیں گی تو پھر اس کے بعد یہ ایکشن ہونا یہ پروسیجر بن رہا اس پروسیجر کے اندر جو ہے مختلف سٹیپس جو ہیں وہ مختلف سٹیپس جو ہیں ان کو کیا اسی آرڈر کے اندر اور اسی طریقے کار سے انداز سے جو ہے وہ ٹرانزیکشن ریکارڈ ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی کیوں کہ ان ایکشنز کی وجہ سے کچھ اور اکاؤنٹنگ انٹریز جو ہیں یا کچھ اور ٹرانزیکشنز جو ہیں وہ ایمرج کر رہی ہیں کہ جی میرے پاس مٹیریل انوینٹری میں آ گیا اس کی اطلاع میں نے کسی کو دینی ہے کہ مٹیریل انوینٹری میں آ گیا اس کی ریکارڈنگ کرنی تاکہ اگر جس کو ضرورت ہے تو وہ اس کو ایشو کروا سکے اس کے حوالے سے میں نے اگر یہ پرچیز جو ہے یہ کریڈٹ پر کی ہے تو میرے پاس لائبلٹی بک ہونی چاہیے ایسٹ تو بک ہو گیا کہ جی را مٹیریل اسٹاک میں آ گیا انوینٹری میں آ گیا لیکن ساتھ اس کی لائبلٹی بھی بک ہونی ہے کیا وہ آٹومیٹکلی بک ہو گئی یا نہیں ہوئی وغیرہ وغیرہ تو یہ مختلف اسٹیجز جو ہیں پروسیسنگ کے ہر ٹرانزیکشن کے حوالے سے ہر سسٹم کے حوالے سے یہ صحیح طریقے سے فنکشن کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے کہیں یہ تو نہیں ہو رہا کہ ایک ہی انٹری کے چار مختلف مزید انٹریز ہو رہی یا ہر انٹری کو چار مختلف حصوں میں تقسیم کر کے ریکارڈ کیا جا رہا ہے اور مختلف جگہوں پہ کیا جا رہا ہے جہاں پہ نہیں ہونا چاہیے تو یہ پروسیسنگ کنٹرولز جو ہیں یہ وہی پروسیسنگ کنٹرولز ہیں جن کو ہم پروسیجرل کنٹرولز ایک مینوئل انوائرمنٹ کے اندر کہتے ہیں ٹو انشور کہ جی ایک سسٹمیٹک انداز سے ایک لاجیکل سسٹمیٹک انداز سے وتھ سفیشنٹ سیف گارڈز ایک ٹرانزیکشن جو ہے وہ ریکارڈ ہو سکے تو یہ کنٹرولز جو ہیں یہ کنٹرولز بھی پروسیسنگ کنٹرولز جو ہیں یہ امپورٹنٹ ہو جاتے ہیں اور اسینشل ہو جاتے ہیں ٹو انشور دیٹ دا سسٹم از فنکشننگ پراپرلی اس میں اگر کوئی چینج کی جاتی ہے یا کوئی موڈیفیکیشن کی جاتی ہے یعنی سسٹم کے اندر یا اس پروسیس کے اندر ناؤ دیٹ ڈیمانڈز اینڈ ریکوائرز کہ جی پراپر ڈاکیومنٹیشن اس چیز کے بارے میں ہم بات ڈاکیومنٹیشن کے حوالے سے بھی کریں گے اس کی امپورٹنس جو ہے تو یہ پروسیسنگ کنٹرولز کی بات تھی اب بات کریں آپ ڈیٹا بیس کنٹرولز کی ڈیٹا بیس یعنی جیسے میں نے پہلے بھی جب میں بریفلی ایکسپلین کر رہا تھا کہ انٹیگریٹی آف دا ڈیٹا بیس جو ہے اس کو سیکیور کرتا ہے کہ جی اس تک پہنچ جو ہے وہ آپ نے ایکسس جو ہے وہ آپ نے لوگوں کی جو ہے وہ روکنی لہذا کیوں روکنی کیونکہ وہ جس وقت ویریفائیڈ اپروڈ چیکڈ پٹ تھرو دا سسٹم اب کسی کے پاس کوئی گنجائش نہیں ہے کہ اس ڈیٹا کو آلٹر کر سکے اور اس کی انٹیگریٹی جو ہے وہ مینٹین رہنی چاہیے اس انٹیگریٹی کے حوالے سے بھی جو ہے وہ کنٹرولز کو وضع کرنا پڑتا ہے اور انسٹال کرنا پڑتا ہے
آؤٹ پٹ کنٹرولز کی بات میں آپ سے پہلے کر چکا. بیسک چیز یہ ہے کہ ایک افیکٹو سیکیورٹی سسٹم جو ہے, سیکیورٹی سسٹم سے مراد یہ نہیں کہ بہت سارے چوکی دار یا بہت سارے لاکس تالے وغیرہ جو ہیں وہ آپ کمرے میں لگا دیجئے. سیکیورٹی سسٹم جو اس پورے انفارمیشن سسٹم کو گارڈ کرتا ہے, لہذا وہ سیکیورٹی سسٹم جو کہ سسٹم کا حصہ ہے لیکن ایک سپر کنٹرولر ہے آف دی ٹرانزیکشنل سسٹمز آف دی آپریشنل سسٹم. وہ افیکٹو قسم کا جو ہے سسٹم, سیکیورٹی سسٹم جو ہے وہ موجود ہونا چاہیے اور اس کے اندر جو ہے اس کو ڈیزائن کرتے وقت, چاہے وہ ایز اے ماڈیول آپ علیحدہ سے ڈیزائن کرتے ہیں یا ایز پارٹ آف دیز ویریس کنٹرولز کر رہے ہیں, تو یہ کنٹرولز کو افیکٹو بنانے کے لیے, افیکٹولی امپلیمنٹ کرنے کے لیے اس میں تدبیر صحیح ہونی چاہیے. ایکسس کنٹرولز کے حوالے سے یہ جو گفتگو ہم نے کی اور سیکیورٹی سسٹم تک ہم آئے کہ جی سیکیورٹی سسٹم ہم نے مختلف کنٹرولز کا ذکر کیا. ان کنٹرولز میں ہم نے سیکیورٹی سسٹم صرف ان پٹ کے حوالے سے یا ایکسس کے حوالے سے کہ جی ایکسس کنٹرول کیا یہ صرف وہی تک ہے, اس یہ ایک ڈیمانڈ کرتی ہے کہ ایک ڈیٹیلڈ گفتگو کہ سیکیورٹی سسٹم کیا چیز ہوتی ہے, سیکیورٹی سسٹم ایکسس کنٹرولز کو کس طریقے سے جو ہے ٹھیک ہے بھائی پاسورڈ دے دیا, کیا پاسورڈ جو ہے وہ سیکیورٹی سسٹم کا حصہ نہیں ہے؟ بالکل ہے. پن کوڈ جو ہے وہ کیا سیکیورٹی سسٹم کا حصہ نہیں ہے؟ جی بالکل ہے. بایو میٹرکس کیا سیکیورٹی سسٹم کا حصہ نہیں ہے؟ جی بالکل ہے. تو پھر اگر یہ تمام چیزیں آپ نے کر لی بات, تو پھر اب باقی کیا چیز رہ گئی؟ باقی چیز جو رہ گئی وہ مختلف جو کنٹرولز تھے ان کے حوالے سے ہم نے جو بات کہی کہ جی کس کو کیا آپ ایکسس دے رہے ہیں, کیا کام کرنے کا, یا اس کو کھلی آزادی ہے کہ وہ کوئی انفارمیشن, کوئی ٹرانزیکشن, کوئی رپورٹ جو جی چاہے وہ دیکھ سکتا ہے. اس کے لیے آپ کو ایک نہایت کلیئر کٹ قسم کا سیکیورٹی سسٹم ریلیٹڈ ٹو دا فنکشنز آف ایچ اینڈ ایوری لیول آف یوزر وہ آپ کو ڈیفائن کرنا ہوتا ہے. لیکن اس کی بات آئندہ جو ہے وہ اب ہم کسی لیکچر میں کریں گے. پروسیسنگ کنٹرولز کے حوالے سے یا انسٹرکشنز کے حوالے سے مطلب ہے آپ ہر قسم کا, کسی نے کیلکولیشن کرنی, انٹرسٹ کی, پروفٹ کی کیلکولیشن ہے, انٹرسٹ کی کیلکولیشن ہے, ڈپریسیشن کی کیلکولیشن ہے, کیلکولیشن کرنی, بھائی وہ کیلکولیشن کیسے ہوگی, کس فارمولے کے تحت ہوگی, کس طرح ہوگی اور کیا وہ صحیح ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی, اس کا کیا چیک ہوگا. آپ جو ہے وہ ڈیٹا کو ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ ایک خاص طریقے سے جو ہے وہ پروسیس ہوگا, تو کیا وہ اسی طریقے سے ہر دفعہ پروسیس کرتا ہے اس ڈیٹا کو یا نہیں کرتا, اور کیا اگر بیچز کے اندر آپ ڈیٹا انٹر کر رہے ہیں, مختلف بیچ میں انٹر کر رہے ہیں, کیا وہ ٹوٹلز کو ریکنسائل کرتا ہے یا نہیں کرتا, اگر ایررز آتے ہیں تو ان کو نوٹ کرتا ہے, اس کی انفارمیشن کیسے دیتا ہے. اور پھر سب سے جو امپورٹنٹ بات جو کہ پھر سیکیورٹی کا حصہ بنتی ہے کہ جی آڈٹ ٹریل موجود ہے یا نہیں, یعنی سورس ٹو آؤٹ پٹ, جہاں سے وہ ڈیٹا انٹر ہوا یا ٹرانزیکشن کا آغاز ہوا وہاں سے لے کے اس ڈیٹا یا ٹرانزیکشن کے اینڈ تک, اور اس اینڈ سے جو رپورٹ یا آؤٹ پٹ ہم نے حاصل کیا وہاں تک جو ہے وہ ایک ٹریل مجھ کو ملتا ہے یا نہیں ملتا, یہ بھی ضروری ہے اور یہ بھی ایک آپ کے کنٹرولز کا اور سسٹمز کا حصہ ہے. اسی حوالے سے ہم اپنی گفتگو اگلے لیکچر میں جاری رکھیں گے. آج کا لیکچر یہیں ختم کرتے ہیں. شکریہ اور خدا حافظ.